أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الطهور شطر الإيمان. رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيح. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں اولاد کی جسمانی تربیت کے تعلق سے چند باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں، جس میں بچوں کے اخراجات کا بندوبست، اسی طرح بیوی بچوں پر جو ہے خرچ کرنے کی کیا فضیلت ہیں، اس سلسلے میں کچھ باتیں احادیث کی روشنی میں نے بتائی تھیں. آج کے درس میں بھی اس موضوع کو جو ہے آگے بڑھایا جائے گا. جسمانی تربیت کے سلسلے میں علماء نے ایک اہم بات یہ ذکر کی ہے کہ بچوں کی صحت کا خیال رکھا جائے. حفظان صحت کے اصولوں میں سے اولین اصول جو ہے صفائی ستھرائی کا ہے. بچوں کی صحت کے لیے لازمی طور پر اس کو اختیار کرنا جو ہے سرپرستوں کی ذمہ داری ہے. ابھی جو حدیث میں نے شروع میں پڑھی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الطہور شطر الایمان، کہ پاکی صفائی آدھا ایمان، نصف ایمان اس کو کہا گیا. اگر بچے بیمار ہو جائیں تو ان کے لیے دوا کا بندوبست کرنا اور مناسب جو ہے علاج کا جو طریقہ شریعت نے بتایا ہے، جسمانی بیماری ہو تو ڈاکٹر سے جو ہے رجوع کیا جائے، اسی طرح روحانی بیماری ہو تو جو ہے دم وغیرہ کر کر بچوں کے سلسلے میں یہ احتیاطی طور پر جو ہے وہ چند صورتیں آیتیں جس کا ذکر میں ابھی کروں گا. تو علاج کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے احادیث میں جو ہے بہت ساری تعلیمات دی ہیں، جیسا کہ سنن ترمذی کی صحیح روایت کتاب الطب کی، کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تداو یا عباد اللہ، اے اللہ کے بندو دوا استعمال کرو. ما انزل اللہ من داء الا انزل له دوا، کہ اللہ تعالیٰ نے کوئی ایسی بیماری نہیں بنائی جس کی شفا جو ہے اللہ تعالیٰ نے نہ اتاری ہو نہ بنائی. اسی طرح قرآنی جو صورتیں اور دعائیں جن کے متعلق احادیث میں جو ہے یہ آیا ہے کہ ان میں شفا ہے، بچوں کو جو ہے دم کیا جانا چاہیے، جیسا خاص طور سے سورہ فاتحہ جس کا ایک نام سورہ شفا بھی ہے، الشفا کے نام سے اس کا نام بھی ہے، اور وہ مشہور واقعہ صحیح بخاری کا ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر صحابہ کسی موقع پر کہیں جا رہے تھے تو وہاں کے لوگوں نے آپ کی ضیافت قبول نہیں کی، پھر جب واپس آ رہے تھے تو ان کے سردار کو جو ہے ایک بچھو نے ڈنک مار لیا تھا، تو اس وقت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ فاتحہ دم کر کے اس پر پھونکا تھا، دم کیا تھا، تو وہ شفایاب ہو گیا. تو سورہ فاتحہ جو ہے اس میں کافی اثر ہیں اور اس میں شفا ہے. اس کے علاوہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کے بعد تین مرتبہ جو ہے سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ اخلاص جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے. سونے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہاتھوں پر پھونک کر جو ہے ان سورتوں کی تلاوت کر کے اپنے جسم پر ملتے تھے، دم کیا کرتے تھے. اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض الموت میں تھے، مرض الوفات میں، اس وقت جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تک آپ کے اندر طاقت تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پڑھ رہے تھے اور اپنے اوپر دم کر رہے تھے، اور آخر میں بالکل موت سے قریب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں جو ہے پڑھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کے ذریعے جو ہے اس پر دم کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پر پھیر رہی تھی. تو اس میں جو ہے سورہ فلق، سورہ ناس میں کافی جو ہے تاثیر ہیں، اس کا اہتمام ہونا چاہیے. صبح شام جو ہے اس کو پڑھ کر بچوں پر دم کرنا چاہیے، خاص طور سے نظر بد کے سلسلے میں بچوں کو اکثر جو ہے نظر لگ جاتی ہیں، خاص طور سے فنکشنوں میں، شادی اور دیگر تقریبات میں ہم جاتے ہیں تو بچوں کو جو ہے اچھے اچھے کپڑے پہنائے جاتے ہیں تو نظر لگ جاتی ہیں، اور نظر لگنا جو ہے ان العین حق، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نظر بد کا لگ نظر کا لگ جانا جو ہے حق بات. تو اس سے بچاؤ کے طور پر، احتیاط کے طور پر جو ہے نظر بد کی جو دعا ہے اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ،
بچوں کو پڑھ کر جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود حسن حسین اپنے دونوں نواسوں کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعیذکما بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، اس صیغے کے ذریعے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دونوں پر دم کیا کرتے. اسی طرح جسمانی تربیت کے سلسلے میں بچوں کو جو ہے صبح و شام ہر نماز کے ساتھ جو ہے مسواک کی ترغیب دلانا چاہیے. مسواک کی کافی اہمیت اسلام میں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سلسلے میں کافی زور دیا ہے اور اس جانب جو ہے ترغیب دلائی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی کہا لولا نشق علی امتی لامرتہم بالسواک عند کل صلاۃ، کہا کہ اگر مجھے میری امت پر مشقت کا جو ہے تکلیف میں مبتلا کرنے کا مجھے ڈر نہ ہوتا، اس کا اندیشہ نہ ہوتا، تو ہر نماز کے وقت مسواک کرنے کا میں حکم دیتا. چونکہ اس میں امت کے لیے مشقت ہے، پریشانی کی بات ہے کہ ہر نماز کے وقت کا اہتمام مشکل کام تھا، اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا واجبی حکم نہیں دیا، لیکن آپ نے ترغیب دلائی ہے. بعض روایتوں میں عند کل وضو کا لفظ آیا، عند کل وضو، کہ ہر وضو کے وقت جو ہے میں اس کا حکم دیتا. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود عملاً جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا کافی اہتمام کیا کرتے تھے. بیدار ہونے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کا استعمال قرآن کی تلاوت کے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت، اسی طرح رات میں جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے لیے اٹھتے تو مسواک کا جو ہے خاص خصوصی اہتمام اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، اور جب آپ کا انتقال ہوا اس وقت بھی جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسواک کیا ہے، اس کا خاص اہتمام آپ نے کیا ہے. اور شریعت نے جو بھی حکم دیا ہے اس میں بہت سارے جو ہے طبی اور دنیاوی اخروی بہت ساری حکمتیں اور فوائد جو ہیں اس میں پوشیدہ ہیں، اور مسواک کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جو فوائد آپ نے گنائے ہیں، آپ نے کہا کہ مطہرۃ للفم و مرضاۃ للرب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یہ سنن نسائی ابن حبان کی صحیح روایت ہے، کہ منہ کی بدبو کو دور کرنے والی چیز ہے، اور اسی طرح اللہ رب العالمین کی جو ہے رضا مندی کا یہ ذریعہ ہے مسواک کرنا. اسی طرح یہ فرمان جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا 1400 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، اور آج بھی جدید طبی تحقیق نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ مسواک کے جو ہے کافی فائدے ہیں. اسی طرح ایک جو کتاب ہے مشہور سنت نبوی اور جدید سائنس، حکیم تاریخ محمود صاحب کی، تو انہوں نے اس میں جو ہے اس بات کا ذکر کیا ہے کہ مسواک سے جو طہارت، نظافت اور اس میں قوت اور مضبوطی جو مسواک سے جو ہے دانتوں کو پہنچتی ہیں، آپ نے کہا آج کے جو بھی ٹوٹ پیسٹ ہیں اسی طرح ٹوٹ پاؤڈر جو استعمال کرتے ہیں اس میں وہ طاقت نہیں، مسوڑوں کی مضبوطی کے لیے، دانتوں کی مضبوطی کے لیے جو ہیں مسواک میں جتنے فائدے ہیں اور اس کی جو تاثیر ہیں، خاص طور سے جو ہیں معدہ اور دانتوں کی جو بھی بیماریاں ہیں، بہت ساری بیماریاں جو ہیں اسی طرح مسواک کرنے سے ختم ہوتی ہیں. لہٰذا سرپرستوں کو اور والدین کو چاہیے کہ ہم اور آپ خود جو ہے اس کا اہتمام کریں. یہ سنت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، خود اس کا استعمال ہم کریں اور بچوں کو بھی جو ہے اس کے استعمال پر ابھاریں، اس میں کافی فائدے ہیں. دعا ہے رب العالمین سے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں شرعی جو پابند احکامات ہیں اور جو بھی اللہ جس کی طرح ہماری رہنمائی کی گئی، اللہ تعالی ہمیں صحیح معنوں میں ان چیزوں کا استعمال کرتے بچوں کی تربیت کرنے کی توفیق دیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.